बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त कैद की सोबतें झील रहे हैं, लेकिन उनकी रिहाई के लिए एक गैर रवायती और निजी सतह पर मुहिम अमेरिका में जारी है और इस मुहिम के मुहर्रिक हैं उनके साहबजादे सुलेमान और कासिम खान। ये मुहिम ना किसी सियासी जमात के प्लेटफॉर्म से चल रही है, ना किसी रियासती सरपरस्ती के तहत, बल्कि बेटे की जानिब से अपने वालिद के लिए इंसानी हकूक़ और इंसाफ के तकाज़ों पर मबनी आलमी तवज्जो हासिल करने की कोशिश है। अमेरिका में सुलेमान और कासिम खान ने सदर डोनाल्ड ट्रंप के खुसूसी नुमाइंदे रिचर्ड ग्रेनल और मारूफ पाकिस्तानी निज़ाद इंसानी हकूक़ के कारकुन डॉक्टर आसिफ महमूद से मुलाकातें की हैं, जिनने इस केस को इंसानी हकूक़ का मसला करार देते हुए इखलाकी हमायत का वादा किया है। ज़राए के मुताबिक ये मुहिम आइंदा दिनों में मुख्तलिफ अमरीकी कानून साज़ों, पॉलिसी साज़ों और पाकिस्तानी कम्यूनिटी के असर रसूख रखने वाले अफराद तक भी पहुँचेगी और बाज़ मुलाकातें मीडिया के सामने होंगी, जबकि कुछ ऑफ द रिकॉर्ड भी होंगी, ताकि सफारती नौयत के पहलुओं को मौसर अंदाज में संभाला जा सके। इस पेशरफ्त का मकसद सिर्फ एक कैदी लीडर की रिहाई नहीं, बल्कि दुनिया को ये बावर कराना है कि इंसाफ, आइन और इंसानी हकूक़ की पामाली सिर्फ एक मुल्क का मसला नहीं, बल्कि ये आलमी ज़मीर का इम्तिहान भी। प्रोग्राम के इस हिस्से में बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है लंदन से सकलैन इमाम साहब ने। सीनियर सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया इमाम साहब आपके टाइम देने का। खान साहब के बेटे अमेरिका में रिचर्ड ग्रेनल समेत दीगर बाअसर शख्सियात से मुलाकातें कर चुके हैं ताकि वालिद की गिरफ्तारी और सियासी सूरत-ए-हाल को इंटरनेशनल लेवल पर उजागर कर सके। आपके ख्याल में क्या ये मुलाकातें पाकिस्तान की सियासत में वाकई कोई असर डाल सकती हैं, या एक ये सिंबॉलिक एफर्ट्स है जो उनके बेटे कर रहे हैं? मंसूर, देखिए, सियासत में हमेशा जो होते हैं इम्कानात को एक्सप्लोर किया जाता है। आपने सुना ही होगा कि पॉलिटिक्स इज़ द आर्ट ऑफ द प्रोबेबिलिटीज़, कि आप इम्कानात देखते हैं, उनको एक्सप्लोर करते हैं, उन पर अमल करते हैं और उसका नतीजा निकल भी सकता है और नहीं भी निकलता है बाज़ औक़ात, या जो आप चाह रहे होते वैसा नहीं निकलता है, और बाज़ औक़ात आपकी तवक्कुआत से ज़्यादा बड़ा नतीजा निकलता है। तो इस हवाले से अगर देखा जाए तो इमरान खान के बेटे सुलेमान और कासिम खान ने जो कोशिशें शुरू की हैं, ये समझे मई से उन्होंने एक फ़ाल सियासी किरदार अदा करना शुरू किया। इससे पहले वो फ़ाल सियासी किरदार अदा नहीं कर रहे थे। अपने बाप के लिए जो कुछ थोड़ा बहुत कर सकते थे, टेलीफोन करने की कोशिश करते थे या कुछ लोगों से मिल लेते थे, वैसी ही थी। लेकिन लंदन में भी उनकी कोई फ़ाल सियासी यानी पॉलिटिकल एक्टिविज़म नहीं था। पीटीआई के लीडरों से, मुकामी लीडरों से ज़्यादा मुलाकातें नहीं करते थे। एक रिक्लूसिव सी एक निजी ज़िंदगी गुजार रहे थे। लेकिन अब ये दो बच्चे जो हैं, अभी नौजवान हैं, बल्कि बच्चे भी नहीं कहना चाहिए, एक 28 साल के हैं और एक 26 साल के हैं। तो ये नौजवान जो हैं ग्रेजुएट्स भी हैं, पढ़े लिखे भी हैं, और कोई अभी तक कोई इनकी यहाँ पे कोई स्कैंडलस लाइफ भी नहीं है, जबकि इस तबके के अक्सर जो नौजवान होते हैं उनके बहुत सारे स्कैंडल्स बन चुके हुए होते हैं। इनकी ज़िंदगी कुछ ऐसी लग रही है कि बड़ी ही एक महदूद और एहतियात वाली ज़िंदगी है। तो ये अगर अपने बाप की रिहाई के लिए बाहर निकले हैं तो कुछ सोच समझ के और एक बड़ी मनसूबाबंदी के साथ निकले होंगे, ये मेरा अंदाज़ा है। बिल्कुल सही। और मैं अपने इस अंदाजे को इसलिए ज़्यादा से एक अहम समझूंगा और इसके लिए सबूत के तौर पे कहूँगा कि जो इनका अमेरिका का दौरा है, ये एक वेल क्राफ्टेड है, लेकिन इसमें साफ नज़र आ रहा है कि इनके पीछे वो मदद नहीं है बहुत ज़्यादा जिसकी इनको तवक्को थी। क्योंकि इनकी अभी तक जो मुलाकातें हैं वो अमरीकी हुकूमत के बड़े एहलकारों से नहीं हुई हैं। इनकी मुलाकातें वही उन्हीं लोगों से हुई हैं जिनको हम यूजुअल सस्पेक्ट्स कहते हैं, मतलब लॉबीस्ट कह लें या कुछ कांग्रेसमैन कह लें या कुछ ऐसे लोग जो पहले ही से इमरान खान की हिमायत में बात करते हैं। आपने रिचर्ड ग्रेनल का जो नाम लिया है, ये इमरान खान के बारे में पहले भी कई मरतबा ट्वीट्स कर चुके, बल्कि अभी हुकूमत नहीं बनी थी और इम्कान था कि जीत रहे हैं, उस वक्त से फ्री इमरान खान के इनके ट्वीट्स मौजूद हैं, बल्कि बहुत सख्त आए थे जो इन्होंने फिर बहुत से ट्वीट्स होते अपने विड्रॉ कर लिए थे। गालिबन डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत जो वो इतना ज़्यादा खुल के इमरान खान की फेवर में नहीं जाना चाहती थी, तो इनको फिर एक किस्म का गैर फ़ाल कर दिया गया था। तो मतलब ये एक नज़र आ रहा है कि ये लोग जो मूव कर रहे हैं, और जो आपका सवाल का जो आखिरी सज़ा इसका क्या इम्पैक्ट बनेगा, तो इम्पैक्ट तो बड़ा ज़बरदस्त बनता है। इसलिए नज़र आ रहा है कि शायद उन लोगों को, यानी पीटीआई के लोगों को, इतनी कामयाबी की तवक्को अभी नहीं है
جتنی کہ پی ٹی آئی کے مخالفین کو خوف نظر آ رہا ہے، جو ایگزیکٹلی ری ایکشن مجھے نظر آ رہا ہے۔ اچھا امام صاحب، اگر اس میں اس کا ایک اور پرسپیکٹیو دیکھیں، جس طرح بھی آپ بھی فرما رہے ہیں، خان صاحب کے بیٹے قاسم اور سلیمان امریکہ میں صرف اپنے والد کی رہائی کے لیے متحرک نظر آتے ہیں، ان کا بیک گراؤنڈ ہے جس کا آپ نے ہمیں بتایا ہے، ان کا پاکستانی سیاست میں کوئی کردار نہ تھا اور نہ ہی کوئی پارٹی معاملات میں مداخلت ہے۔ آپ کے خیال میں قاسم اور سلیمان اب یہ احساس ہو چکا ہے کہ ان کے والد کی پاکستان کے اندر جو رہائی ہے اس کے دروازے تقریباً بند ہو چکے ہیں، اور ریئلائزنگ دیٹ پارٹ انہوں نے یہ سٹیپ لیا اور ناؤ دے آر آؤٹ دیئر ان دا ورلڈ؟ دیکھیے، پاکستان میں جو رہائی کے دروازے بند ہیں، وہ رہائی کے دروازے بالکل بند نہیں ہیں۔ ان کو بہت مرتبہ عمران خان کو آفر ملی ہیں کمپرومائز کرنے کی۔ یہاں پہ جو اصل کویسچن ہونا چاہیے یا اصل نقطہ سمجھنا چاہیے کہ وہ عمران خان جو ہیں، وہ اس وقت جو پاکستان کی نیشنل پالیٹکس کا جو بنیادی نیریٹو ہے وہ ہے سویلین سپریمیسی کا۔ آپ دیکھیے، سویلین سپریمیسی ہی کے نعرے پر جمہوریت کی تحریکیں چلی ہیں، ایم آر ڈی کی تحریک لے لیں، اے آر ڈی کی تحریک لے لیں، اور یہ جو انہوں نے ابھی حکومت آنے سے پہلے جو بنایا تھا ایک اتحاد، فضل الرحمان، شہباز شریف اور پیپلز پارٹی نے، یہ زرداری صاحب نے مل کے، تو ان سب کا جو اس وقت نعرہ رہا ہے وہ یہی تھا کہ جمہوریت کی بحالی اور آئین کی بحالی۔ تو اب اگر اتفاق سے دیکھا جائے، جس پارٹی نے ایم آر ڈی کی تحریک چلائی یعنی پیپلز پارٹی، اور پھر نواز شریف کی جماعت جنہوں نے ووٹ کو عزت دو کی تحریک چلائی، اور پھر ان دونوں نے اس سے پہلے جب یہ دونوں کے دونوں، نواز شریف اور بے نظیر بھٹو ایگزائل تھے یعنی 2007 سے پہلے کے زمانے میں، تو اس وقت انہوں نے میثاق جمہوریت کا معاہدہ بھی کیا تھا، جو بہت بڑی پولیٹیکل چینج کا ایک مترادف لانے کے مترادف تھا۔ تو اب یہ دونوں جماعتیں، جو ایک جمہوریت کی بحالی کا چیمپئن رہی ہے، دوسرے جو ووٹ کو عزت دو کی نعرے کی چیمپئن رہی ہے، ان دونوں نے میثاق جمہوریت میں یہ طے کیا تھا کہ کسی کی بھی حکومت کو گرانے کے لیے یا اپنے آپ کو اقتدار میں لانے کے لیے فوج کی مدد نہیں لیں گے۔ تو دونوں جماعتیں ہی اس وقت فوج کی مدد سے اقتدار میں بیٹھی ہوئی ہیں۔ تو یعنی انہوں نے جو اپنا جس نعرے پہ سیاست کی ہے ان گزشتہ 30 سالوں میں یا 40 سالوں میں، خاص طور پہ پیپلز پارٹی نے، وہ اپنے اسی نعرے سے یا اسی پولیٹیکل ویژن سے دستبردار ہو چکی ہے عملی طور پہ۔ نظریاتی طور پہ وہ ابھی بھی کہتے ہیں کہ وہ جمہوریت کے چیمپئن ہیں، لیکن عملی طور پہ دیکھیں کہ یہ دونوں جماعتیں یعنی نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو اقتدار کے قریب ہیں یا اقتدار میں بیٹھی ہیں۔ پیپلز پارٹی تو کہتی ہے ہم اقتدار میں نہیں ہیں، لیکن نون لیگ اسی وقت تک ہی اقتدار میں ہے جب تک پیپلز پارٹی سپورٹ کر رہی ہے۔ اگر پیپلز پارٹی یہ سپورٹ ان سے واپس لے کے پی ٹی آئی کو اقتدار میں لانا چاہے تو وہ لا سکتی، کیونکہ پی ٹی آئی کی ابھی بھی اتنی جماعت ہے کہ اگر پیپلز پارٹی ٹوٹ کے ان کے ساتھ آ جائے تو پی ٹی آئی کا وزیر اعظم آ سکتا ہے، یا پی ٹی آئی کے انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ پیپلز پارٹی کا اپنا وزیر اعظم آ سکتا ہے۔ تو یہ میں بیک گراؤنڈ اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ سمجھانے کے لیے کہ پی ٹی آئی اپنے اس اصل نظریے سے دستبردار پیپلز پارٹی اپنے اس اصل نظریے سے دستبردار ہو چکی ہوئی ہے، نون لیگ بھی۔ تو اب ان دونوں جماعتوں کی اس پیچھے ہٹ جانے کی وجہ سے جمہوریت یا سویلین سپریمیسی یا عوامی حقوق کی جماعت کے طور پہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جگہ جو جس جماعت نے جگہ بنا لی اپنی، وہ پی ٹی آئی ہے۔ بالکل ٹھیک۔ پی ٹی آئی جو ہے وہ اس لحاظ سے ایک مضبوط ایک وہ نیریٹو لے کے چل رہی ہے جو پاکستانی سیاست کا بنیادی بیانیہ رہا ہے ان دا لاسٹ 40-50 بلکہ 70 سال سے۔ بالکل صحیح۔ اچھا، اگر یہ بھی اطلاعات کہی جا رہی ہیں کہ جی قاسم اور سلیمان ایک بین الاقوامی وفد کے ساتھ پاکستان آ رہے ہیں جس میں غیر ملکی صحافی، انسانی حقوق کے کارکن اور قانونی ماہرین بھی شامل ہیں، اس کو آپ کس پرسپیکٹو میں دیکھتے ہیں، اور کیا واقعی اگر کوئی ایسی ایفرٹ کی جائے تو چیزیں رائٹ ڈائریکشن پہ ایز پر پاکستان تحریک انصاف ہو سکتی ہیں؟ دیکھیے، پیپلز پارٹی نے یہ جو ایسا پی ٹی آئی کر رہی ہے، پیپلز پارٹی نے یہ سب کام جو ہیں 1970 اور 80 کے دہائی میں کیے ہیں، اور ظاہر ہے جس زمانے میں جنرل ضیاء الحق جو تھے وہ امریکہ کے بہت ہی زیادہ پسندیدہ ڈکٹیٹر تھے، تو انہوں نے جنرل ضیاء کو مکمل مدد بھی دی تھی، کیونکہ اس وقت جنرل ضیاء کی سخت ضرورت تھی افغانستان میں ایک جہاد لڑنے کی سوویت یونین کے خلاف۔ تو اس وقت پیپلز پارٹی نے یہی حربے یعنی بے نظیر بھٹو تو خیر یہاں پر تھیں، قید رہی تھی وہ 1983 سے کہ تقریباً اس وقت وہ باہر گئی تھی، لیکن اس سے پہلے جب وہ جیل میں تھی، سکھر جیل میں تھی، تو پیپلز پارٹی کے بہت سارے جو کارکنان یہاں پر جو تھے، جو سیاسی پناہ لے کے بیٹھے ہوئے تھے، آپ کے
ایک بڑی ایک محترم صحافی بھی ہیں لاہور کی، بے نظیر شاہ، ان کے والد جو ہے جاوید شاہ جو ہے، جی جی یہ فیصل صالح کے ماموں بھی ہیں، اور یہ اس زمانے میں پیپلز پارٹی کی انہوں نے بہت بڑی کیمپین چلائی تھی امریکہ میں، پیپلز پارٹی کی پیپلز پارٹی کے لیے حمایت حاصل کرنے کے لیے، بھٹو کو پھانسی بچانے کے لیے۔ وہ کامیاب نہیں ہو پائے تھے۔ مثلا رمزے کلارک جو تھا، جو جیمی کارٹر کے زمانے میں اٹارنی جنرل تھا، اس کو پاکستان بھیجا گیا تھا کہ بھٹو کا مقدمہ لڑ سکے، لیکن اس وقت پاکستان کی حکومت نے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے رولز بدل دیے تھے، اور ویری یہ کہ رائٹ، کوئی جو ان کی لائے گا وہ مقدمہ نہیں لڑ سکتا، تو یہ بالکل حرکتیں کی۔ لیکن میرا مطلب کہنے کا یہ کہ یہ سب چیزیں پہلے ہو چکی ہوئی ہیں۔ اب اگر یہ لوگ بھی یہ کرتے ہیں، سلیمان اور قاسم، کیونکہ بڑے بھائی سلیمان ہے، چھوٹے بھائی جی قاسم ہے، بالکل، اس پہلے نام سلیمان اور پھر قاسم لوں گا، تو انہوں نے یہ جو کوشش کر رہے ہیں، یہ میرے خیال میں ایک ایسے ماحول میں جہاں پہ امریکہ نے پاکستان کی فوجی حاکمیت کو، یعنی پاکستان کے اقتدار میں جو فوج کی ایک سپریمیسی ہے، اس کو قبول کیا ہوا ہے۔ یعنی ایک قسم کا امریکہ کے لیے اب یہ مسئلہ نہیں ہے کہ پاکستان میں جمہوریت ہے یا یا نہیں، نہیں ہے، آئین ٹھیک، نہیں ہے، آزاد ادرے ہے نہیں۔ امریکہ کے لیے جو اس کی ہمیشہ سے ایک اسٹریٹجک نیڈز جو ہوتی ہیں اس علاقے میں، وہ کچھ بھی ہو سکتی ہے، اس پر اگر آپ کہیں تو اس پہ بات کر سکتے ہیں، لیکن جو امریکہ کی اسٹریٹجک نیڈز ہیں اس خطے میں، خاص طور پہ پاکستان کے حوالے سے، وہ وہ ہمیشہ پوری ہو رہی ہیں، پاکستان بالکل ٹھیک ہے، سے رہی۔ ٹھیک۔ اچھا سر، لاسٹ ذرا مجھے بتائیے گا، بڑا امپورٹنٹ بھی سوال ہے، اسحاق ڈار صاحب ڈپٹی پرائم منسٹر آج کل امریکہ میں ہیں، اور ان کی میں دیکھ رہا تھا کہ ایک تھنک ٹینک سے انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے جس طرح ہم نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی سزا کو تسلیم کیا کیونکہ وہ امریکی عدالتی نظام کے تحت ہوئی، اسی طرح پوری دنیا کو پاکستان کے عدالتی فیصلوں کا احترام کرنا چاہیے۔ اور اس کے بعد جو عمران خان کے بارے میں ان کا ویو پوائنٹ ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ انہوں نے ایک ایسے تھنک ٹینک میں بات کی ہے جو اگین یہ کہ لابینگ کی حیثیت رکھتا ہے، اوکے، پالیسی لیول کوئی اس کی حیثیت نہیں ہے، لیکن بہرحال ایک بیان دیا انہوں نے۔ اب اس بیان کو اگر غور سے دیکھیں، آپ قانونی طور پہ اگر آپ دیکھیں تو امریکہ نے اپنی طرف سے جو بھی ایک ایگزاسٹ کرنی تھی اپیل کی آپشنز، اور اس کے خلاف فیصلے کے خلاف اپیل کی، ایک انٹرا کورٹ اپیل، سارا کچھ جو ہے وہ ایگزاسٹ کیا ہوا ہے وہاں پہ۔ دوسرے یہ کہ ڈاکٹر عافیہ کا ایک بالکل مسئلہ دوسرا ہے، ڈیفرنٹ تھا، بالکل صحیح، ایک افغان جہاد کے دوران امریکی فوجیوں پر جو الزام ہے، ان پر کس حد تک صحیح ہے میں نہیں جانتا، میرے خیال یہ غلط الزام ہے، لیکن جو کہا گیا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے امریکی فوجیوں پر بندوق تان کے گولی چلانے کی کوشش کی، یہ گولی چلائی، اور اس کے بعد ان کو اس وجہ سے امریکی فوج پر حملہ کرنے کے نتیجے میں گرفتار کر لیا گیا تھا، اور پھر ان پر مقدمہ چلا۔ اب اس کے پیچھے بہت ساری کہانی ہے کہ ان کو پاکستان کی شاید فوج نہیں یا ISI نے پکڑ کے امریکہ کے حوالے کیا تھا، پھر انہوں نے اس پر کو بگرام جیل میں رکھا، اور بگرام جیل میں رکھتے ہوئے سارے واقعات ہوئے، اور پھر ان کو امریکہ منتقل کر دیا گیا۔ تو ان کا ایک بہت زیادہ جو کسی زمانے میں امریکہ میں جو بہت بڑی ایک جنگ تھی، ٹھیک، دہشت گردی، اس حوالے سے۔ لیکن پاکستان میں عمران خان کا جو کیس ہے، یہ ایک تو چلا ہی نہیں ہے، ہاں، اس کو بلڈوز کیا گیا، یعنی یہاں پہ خود پاکستان کے جو قانونی حلقے وہ جانتے ہیں کہ، اور پھر اس پر جو اپیل کی گئی ہے، یعنی یہ ایک لوئر کورٹ نے فیصلہ دیا ہے ان ایگزیکٹلی، کو، جو کیا کہتے ہیں 190 ملین 90 ملین پاؤنڈ، پاؤنڈ کا، بالکل، ٹھیک ہے، تو اس پر جو اپیل دائر کی وہ کوئی کورٹ سن ہی نہیں رہا ہے۔ تو پاکستان میں جو عدالتی نظام ہے اس پر تو دنیا میں کسی کو اعتماد ہی نہیں ہے، اگرچہ میں کہوں گا کہ ڈاکٹر عافیہ کو جو سزا ملی ہے وہ بھی غلط ملی ہوئی ہے، لیکن اس اس کو کو ٹیگ along کرنا بھی ایک غلط فیصلہ تھا جو اس وقت اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے آیا، یہ اسحاق ڈار صاحب نے امریکی آڈینس کو سمجھانے کے لیے سمجھانے ایک کے ایسی لیے کہ جس طرح مثال ہم دی ایکسیپٹ، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، نہیں میں سمجھانے کے لیے ایک ایسی مثال دی جس میں انہوں نے عمران خان کو دوبارہ سے ہیرو بنا دیا، ہیرو بنا کہ دی، جس عافیہ صدیقی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ہاں، اسی طرح عمران خان بھی ویسے ہی ویری ہیرو ہے، رائٹ، اس کو ویری رائٹ، ویری رائٹ۔ سکلین ایک امام مثال صاحب دینی تھینک یو، نہیں چاہیے تھی۔ بالکل صحیح، سکلین امام صاحب تھینک یو ویری مچ جی، بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا۔ ناظرین ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک سے جس وقت واپس آتے ہیں تو عمران خان کے بیٹے قاسم اور سلیمان کی پاکستان آمد کی اطلاعات، حکومت کیا سوچ رہی ہے، حکومتی سطح پر اس کا کیا رد عمل ہے، اس پہ بات کریں گے، میرے ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, सेनेट का खेल ख़त्म होते ही मफाहमत का स्टेज भी लपेट दिया गया। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत और अपोजिशन ने जिस मफाहमती फार्मूले के तहत सेनेट इंतखाबात में हाथ मिलाया, वो सियासी हनीमून सिर्फ 2 दिन का निकला। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने जैसे ही अमन व अमान ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई, अपोजिशन जमातों ने साफ इनकार करके सियासी फासलों पर मुहर लगा दी। पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUI, फे और ANP सब ने बैक ज़ुबान कह दिया कि हम इस इजलास में शामिल नहीं होंगे। मियां इफ्तिखार बोले, ये APC नहीं, पहले से किए गए फैसलों की तौसीक है। JUI ने भी शमूलियत से साफ मुस्तरद कर दिया। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या सेनेट में सियासी मफाहमत एक वक्ती लेन देन थी, या खैबर पख्तूनख्वा की सियासत एक बार फिर उस पुराने मोड़ पर आ चुकी है जहां बातचीत नहीं, सिर्फ बाइकॉट बोलता है। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है JUI फे के सीनियर रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने। मुर्तज़ा साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इंतखाबात के दौरान हुकूमत और अपोजिशन जमातों के दरमियान एक गैर मामूली सियासी मफाहमत सामने आई, लेकिन 2 रोज़ बाद ही वही जमातें हुकूमत की ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस से लातल्की का इजहार कर रही हैं। आपके ख्याल में हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान इतनी जल्दी एतमाद का ये फुकदान कैसे पैदा हो गया? वो मुफाहमत तो इसलिए थी कि इल्ज़ामात से बचा जा सके। हिस्सा बनता था, PTI अगर ले सकती थी तो 6 ले सकती थी, और ये जो बाकी इत्तेहाद बना था फॉर लिमिटेड पर्पसेस, वो 5 ले सकता था। फिर उन्होंने आपस में तकसीम कर लिया, और ये मुफाहमत जाहिर है कि इलेक्शन के लिए थी। इलेक्शन का मामला ख़त्म हुआ तो मुफाहमत ख़त्म हो गई। बाकी मामलात पे तो अगर मुफाहमत करनी है तो फिर तो बातचीत करनी पड़ेगी, और बातचीत जब होगी तो फिर बड़ी मुफाहमत कोई तरीक़ाकार इख्तियार किया जा सकता है। उस तरह से जैसे अब हम फर्ज कर लीजिए कि नून और पीपल्स पार्टी के साथ हमने मिलकर इलेक्शन लड़ा, मगर मुफाहमत हमारी उनके साथ भी सिर्फ इसी मकसद के लिए थी और इतनी ही आर्जी थी जितनी बाकी लोगों के साथ। तो ये पॉलिटिक्स में होता है। पॉलिटिक्स में जो है, आप किसी लिमिटेड पर्पसेस के लिए आगे बढ़ते हैं, और ये दूसरे फरीक को भी पता होता है कि सिर्फ ये इसी मकसद के लिए, कोई ऐसा कोई लॉन्ग टर्म रोमांस नहीं है इनके साथ। बिल्कुल से कामरान साहब, हुकूमत KP हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि जी हमने अमन व अमान जैसे हसास कौमी मसले पर ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई, लेकिन जो अहम अपोजिशन जमातें हैं, ऑब्वियसली जिनमें आप भी हैं, उन्होंने इनकार कर दिया। सो आपके नज़दीक क्या ये बाइकॉट, वो हुकूमत तो कह रही है कि जी एक रियासती जिम्मेदारी थी इनकी जो वो पूरा नहीं कर सके, या हम अगर दूसरी साइड पे देखें तो क्या इससे हुकूमत पर एक मुकम्मल अदम एतमाद का एक वाज़ह पैगाम समझा जाए? इसको आप कैसे फिर डिफाइन करेंगे? अमन अमान के मसले पे सूबाई हुकूमत में एक कौल व फ़ेल का तज़ाद मौजूद है। इल्ज़ामात इस हद तक चले गए हैं कि वो कहीं पे भत्ते देते हैं, और जब भत्ते देते हैं, और ये इल्ज़ाम बाकी लोग तो चले, हम तो उनके साथ बहुत बड़े मुखालिफ समझ लीजिए, आपके इंटीरियर मिनिस्टर तक जो है ना, वो उन पर ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि आप भत्ता अदा करते हैं। और जब कोई हुकूमत जो है उसकी रेट इस हद तक जो है ना गिर जाए कि वो भत्ता देने लग जाए किसी को अपने सूबे के अंदर, अपनी जुरिसडिक्शन के अंदर, जहाँ उसकी रेट होनी चाहिए, तो फिर उसके साथ बैठने का कोई फ़ायदा तो नहीं है ना। वो तो सिर्फ अपनी उस पर स्टैम्प करवाना चाहती है, और ये स्टैब्लिश शायद करना चाहती है कि हम भत्ता अदा नहीं करते हैं। हमारा जो थोड़ी बहुत रेट रह गई है वो भी भत्ते की जो है ना ज़ेर असर है, और उसकी वजह से तो वो उसमें शरीक नहीं हो सकते। सियासत जो है वो हर उसकी जो है ना इशू टू इशू है। उन इश्यूज के ऊपर जब बात होगी तो उसका किरदार भी जो है वो सामने रखा जाए। कामरान साहब, भत्ते की अगर आप बात कर रही हैं तो खैबर पख्तून, बहुत बड़ा एक इल्ज़ाम भी है, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, अली मीन गंडापुर वहाँ पर CM हैं, उनकी अपनी मर्ज़ी की ब्यूरोक्रेसी है, वो भत्ता किसको देते हैं? थोड़ा सा अगर आप इसको हमें बताना चाहें। उनका तो वजीर दाखिला का जो है वो ट्वीट देख लीजिए, आपको खुद पता चल जाएगा कि वो भत्ता किसको देते हैं। एक इंटीरियर मिनिस्टर जो है वो कह रहा है कि भत्ता अदा होगा, और जब इंटीरियर मिनिस्टर जैसा जिम्मेदार शख्स, जिम्मेदार ओहदे पे बैठा हुआ शख्स ये बात कहेगा, उसने नाम भी लिया है, तो वो उनका ट्वीट देख लीजिए, आपके सामने आ जाएगा। मेरे पास तो इसका कोई सबूत नहीं है, मगर ये जुबान ज़द-ए-आम है इस बात को कि वो भत्ता अदा होता है, और इंटीरियर मिनिस्टर कह रहा है। मुल्क का जो
जिन की जुरिसडिक्शन में वो भी आते हैं, शायद अब उनसे भी जो है ना वो FC लेते हैं, सूबाई हुकूमत लेती है, और बाकी जो है ना वो अमन के सिलसिले में उनका किरदार भी होता है सूबे के अंदर भी, जहाँ पे भी वफाकी फोर्सेस जो है ना वो रिक्वायर्ड होती हैं सूबे को, तो बटे काम तो वहाँ से लगा है बुनियादी तौर पर। फेडरल कॉन्स्टेबलरी जो पहले FC थी, फ्रंटियर कॉन्स्टेबलरी, और अब फेडरल हो चुकी हुई है, बिल्कुल सही। अच्छा, एक और चीज़, अब अपोजिशन रहनुमाओं ने ये कह दिया कि जी APC को हम मुस्तरद करते हैं, फैसले पहले ही हो चुके हैं, अब हमें सिर्फ इसलिए बुलाया जा रहा था कि हम वहाँ पर मुहर आके लगाएं। आपके ख्याल में KP हुकूमत क्या वाकई तमाम फैसले बंद दरवाज़ों में कर रही है, और क्या ये एक बहाना था मशावरत का या राह फरार थी? इसको आप फिर कैसे देखेंगे? उनके यहाँ कंट्रडिक्शन है। एक कंट्रडिक्शन तो मैंने अर्ज कर दिया आपको कि ये भत्ता जो है ना भत्ते की अदायगी का इल्ज़ाम है उन पे, और भत्ते की अदायगी का इल्ज़ाम इसलिए है कि शायद वो हुकूमत जो है इस अदायगी के बगैर नहीं कर पाएंगी। दूसरा इल्ज़ाम उनके ऊपर एक और भी है कि जो अडियाला जेल से कहा जाता है उसके मुताबिक चला जाता है, तो अगर अडियाला जेल की जो डिक्टेशन लेनी है बाकी पार्टियों ने भी, तो वो भी उससे उस डिक्टेशन लेने से बाज आए, दूर रहे। और अगर वो भत्ते वाले मामले में जो ना उनका कोई स्टैम्प करवाना चाहते हैं तो उससे भी वो डिस्टेंस करेंगे अपने आप को। तो ये दो तो ऐसे इल्जामात हैं जिसको जो है एक जो आपके इंटीरियर मिनिस्टर ने कह दिया और दूसरे को वो खुद ओन करते हैं, तो हम उससे उस मामले में आने के लिए तैयार नहीं। बिल्कुल ठीक है। तो इसका अब एंड रिजल्ट आप होता क्या देख रहे हैं? क्या वोट ऑफ लो कॉन्फिडेंस आप देख रहे हैं KP असेंबली के अंदर, या आप इसका एंड रिजल्ट आप किधर जाते देखते हैं? एंड रिजल्ट देखिए, जो पूरे मुल्क में इंतजाम किया गया था इस मामला को चलाने के लिए फरवरी 2024 के इलेक्शन के बाद, उसमें एक जो है सूबे का इंतजाम जो है वो उन्हीं साहब के हवाले किया गया था जिनके पास ये गवर्नमेंट है। और अब अगर उनका जो है ना उसमें इस फिल्म में जो है ना वो किरदार ख़त्म हो गया, तो फिर वो उनको फारिग कर लेंगे। मगर मेरा ख्याल है कि अभी तक किरदार बाकी है। अभी तक उनका किरदार जो है वो 5 अगस्त वाले मामले की जो उन्होंने वो डेट दी हुई है उनकी पार्टी, तो वो उस मामले को जो है वो एक किसी अंजाम तक पहुंचाएंगे। और फिर अगर उनका जो है ना वो काम आगे ख़त्म हो गया फिल वक्त, तो फिर उनको बिठा देंगे घर में इस वक्त जिनके कहने पे उन्होंने ये अभी तक जो है 1.5 साल हुकूमत चलाई। बिल्कुल सही। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा, थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं जी, मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी। नाज़रीन, सेनेट के ज़िमनी इंतखाबात मुकम्मल हो चुके हैं, मगर सियासी गर्मी अभी बाकी है। खैबर पख्तूनख्वा से शुरू होने वाले खेल अब इस्लामाबाद तक गूंज रहा है। वही खैबर पख्तूनख्वा असेंबली जिसे चंद दिन पहले तक गवर्नर साहब नामुकम्मल करार देते थे, अब सेनेट नुमाइंदे मुंतखब कर चुकी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वहाँ सब कुछ समेट कर ले गई है। 6 में से 6 नशिस्तें मुकम्मल क्लीन स्वीप, 4 जनरल, 1 खवातीन और 1 टेक्नोक्रेट नशिस्त जीत कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सेनेट में अपनी मजमूई तादाद 16 तक पहुंचा दी है। जबकि 6 आज़ाद अरकान के साथ आ मिले तो अददी ताकत 22 हो गई है। यानी वही पार्टी जिसे ऐवान ज़री में बाहर रखने की हर मुमकिन कोशिश की गई, अब ऐवान बाला में सबसे तवाना आवाज़ बनकर उभरी है। उधर हुकूमत ने इत्तेहाद बदस्तूर अक्सरियत के साथ ऐवान पर काबिज़ है। पीपल्स पार्टी के पास 26 नशिस्तें, नून लीग के पास 20, JUIF के पास 7 और दीगर इत्तेहादी जमातें भी 7 खड़ी हैं। यानी कागज़ों पर सब कुछ मजबूत दिखाई देता है, लेकिन सियासत सिर्फ नंबरों का खेल नहीं, वक्त और मौका दोनों बहुत कुछ बदल सकता है। अब सवाल यह है, खैबर पख्तूनख्वा के नताइज एक नई सफ बंदी का आगाज़ हैं या ये महज वक्ती सियासी फतह, और क्या अब सेनेट भी सियासी जोर आजमाई का नया मैदान बनेगा? नाज़रीन, इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है शौकत यूसुफजई ने। आप सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। बहुत शुक्रिया शौकत साहब आपके टाइम देने का। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सेनेट इंतखाबात के दौरान हुकूमत और अपोजिशन जमातों के दरमियान एक गैर मामूली सियासी मफाहमत सामने आई, लेकिन 2 रोज़ बाद ही वही जमातें ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस से लाताल्लुक़ हो जाती हैं। ये क्या फुकदान किस तरह एकदम हो गया? क्योंकि अर्लियर तो समझा जा रहा था कि अपोजिशन अब आपका साथ देगी, लेकिन उसके बाद ही एकदम इतना बड़ा एतमाद का फुकदान, क्या वजह बनी?
بہت بڑی وجہ ان کی غیر سنجیدگی ہے. جو صوبے کے معاملات ہے اس میں غیر سنجیدگی ہے. اپنے مفادات کو دیکھتی ہیں یہ ساری پارٹیاں، اور اس مفادات کے لیے یہ وفاق میں اکٹھی ہوئی ہیں، اور اپنے مفادات کے لیے یہ صوبائی حکومت کی مخالفت کر رہی ہیں. ایک طرف کہتی ہیں کہ جی اسمبلی میں بحث کی جائے امن و امان کی صورتحال کے اوپر، تو جب بحث کا دن آتا ہے پھر کوئی اپوزیشن لیڈر سمیت سارے غائب ہوتے ہیں، اور جب پریس کے سامنے جاتے ہیں تو کہتے ہیں جی امن و امان کی صورتحال پہ سنجیدگی حکومت نہیں دکھا رہی. تو اس سے زیادہ اور سنجیدگی کیا ہو سکتی ہے کہ جب حکومت اے پی سی بلا رہی ہے، سارے پارٹیوں کو کہہ رہی ہے کہ آؤ مشاورت کریں، صوبے کے حوالے سے کیا ہونا چاہیے، صوبے کے جو اور دیگر مسائل ہیں، NFC ایوارڈ ہے، دوسرے تیسرے، یہ جو وفاق کے ذمہ صوبے کے بقایا جات ہیں، ان ساری چیزوں کے اوپر مشاورت چاہیے تھی. لیکن اپوزیشن نے بائیکاٹ کر دیا بلا وجہ، بغیر کسی وجہ بتائے. تو اس سے اندازہ آپ لگا لیں کہ یہ جو پارٹیاں ہیں یہ کسی کے اشارے پہ چل رہی ہیں، ان کا اپنا کوئی ایجنڈا نہیں ہے، ان کا کوئی اپنا منشور نہیں ہے. اب یہ جو چل رہی ہے نا اکٹھے ہو کر، یہ کسی کے اشارے پہ چل رہی ہیں، اور یہ اپنے فیصلے نہیں کر سکتی. آپ دیکھیں NP کتنی ایکسپوز ہو گئی. NP تو ہمیشہ صوبائی ایشوز کے اوپر بات کرتی ہے. جب NP نے APC بلائی تھی تو ہمارے لوگوں نے شرکت کی تھی باقاعدہ. تو کم از کم پختوں کی غیرت، اور یہ تو یہ ہوتا ہے کہ کم از کم آپ تو یہ کہہ دیتے ہیں نا کہ یار یہ لوگ ہمارے APC میں آئے تو ہمیں بھی ان کے APC میں جانا چاہیے. لیکن نہیں، ان کے، کیونکہ میں نے آپ سے کہا نا کہ ان کے مفادات کچھ اور ہیں. اچھا، مفادات کی بھی بات ہو رہی ہے. ابھی آپ سے پہلے میرے ساتھ کامران مرتضیٰ تھے، سینیٹر کامران مرتضیٰ، اور وہ ایک آپ پر الزام لگا رہے ہیں، کہتے ہیں جی ہم لوگ تو اس لیے نہیں گئے کیونکہ KP حکومت جو ہے وہ بھتہ دیتی ہے. میں نے ان سے پوچھنے کی کوشش کی 2-3 دفعہ کہ جی کس مد میں بھتہ دے رہی ہے، کوئی ہمیں بھی بتا دیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں جی انٹیریئر منسٹر بھی کہہ رہا ہے، اور FC کا انہوں نے نام دیا، فرنٹیئر کانسٹیبلری جو اب فیڈرل کانسٹیبلری ہو رہی ہے، اس کا انہوں نے ریفرنس دیا. آپ اس پہ اگر کوئی روشنی ڈالنا چاہیں، کیونکہ ایک بہت بڑا الزام ہے KP حکومت کے اوپر کہ جی بھتے لیتی ہے اور بھتے دیتی ہے، کچھ اس طرح. دیکھیں، آپ جب ان سے یہ پوچھیں نا کہ جب یہ الزام لگانے پہ آ جاتے ہیں، بہت بڑی کرپشن ہو رہی ہے، اور یہ ابھی سے نہیں، یہ ملم جبا کیس کا کتنا شوشہ ہوا، BRT پہ کتنا انہوں نے شور مچایا. تو جب ہماری حکومت ختم ہوئی تو ہم تو ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ یار اب تو ہماری حکومت نہیں. آپ جو لوگ کہتے تھے کہ BRT کے اوپر کرپشن ہوئی ہے، ملم جبا میں کرپشن ہوئی ہے، بل انٹری سونامی میں کرپشن ہوئی ہے، مہربانی کرے وہ کیسز تو نکالے ہمارے خلاف. تو کوئی کیسے نہیں نکال سکے، جبکہ 6-7 مہینے ان کی حکومت رہی، سارے موجود رہے، سارے وہ ان کا پریارٹی یہ نہیں ہے، وہ اپنی کرپشن میں لگے ہوئے تھے. تو میرا خیال یہ ہے نا کہ الزام لگانے کے بعد یہ کہ اگر آپ پوچھیں ان سے کہ بھئی کہاں ہوا یہ واقعہ، کیسے ہوا ہے، تو پھر آپ کے کوئی جواب نہیں ہوگا. یہ سنی سنائی باتیں ہوتی ہیں، بس ایک پروپیگنڈا مہم شروع ہو جاتی ہے. علی امین گنڈاپور کی حکومت ناکام ہو گئی. بھئی کہاں سے ناکام ہو گئی ہے؟ آپ بتائیں تو صحیح نا. جو اس نے ہیلتھ کے اندر ریفارمز لے کر آیا ہے، جو پورے سسٹم کو اس نے ریفارم کر دیا ہے، اس وقت پاکستان نہیں، دنیا کے کسی بھی ہیلتھ سسٹم کو آپ دیکھیں، وہاں پہ فری عام آدمی کے لیے جس کے پاس صرف شناختی کارڈ اور خیبر پختونخوا کا باشندہ ہو، اس کے لیے لیور ٹرانسپلانٹ فری، اس کے لیے دل کا آپریشن فری، بون میرو ٹرانسپلانٹ فری، کڈنی ٹرانسپلانٹ فری. یہ مجھے کوئی بتا دے نا. اور اب تو انہوں نے OPD بھی فری کرنا شروع کر دی ہے، کئی اضلاع کے اندر اب جو ہے نا OPD فری ہو گئی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے نا کہ یہ چیزیں تو تب ہوتی ہیں ایک فلاحی ریاست کے اندر جب آپ ٹیکس دیتے ہو. جو بندہ ٹیکس دیتا ہے اس کو وہ فیسلٹیز ملتی ہے. لیکن یہاں خیبر پختونخوا میں کوئی ٹیکس دے نہ دے، لیکن سب کو علی امین گنڈاپور صاحب نے یہ فیسلٹی دے دی ہے. اور یہ عمران خان کا ویژن تھا کہ ایک فلاحی ریاست ہو. تو انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں آہستہ آہستہ اپنے نظام کو ہم درست کر رہے ہیں. وہ وفاق میں دیکھیں ہماری مخالف حکومت ہے، لیکن ہمارا بجٹ سب سے بہترین بجٹ ہے، جس میں ساری چیزیں ہم نے کور کی ہیں. تنقیدی بجٹ بھی استعمال ہو رہا ہے. بالکل صحیح. اچھا، اس میں اب 2 چیزیں ہیں. ایک تو آپ اس کو بڑا کلیئرلی ریفیوز کر رہے ہیں کہ کوئی کسی قسم کی کرپشن نہیں ہے، جو محسن نقوی کہہ رہے ہیں یا جو ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے کامران مرتضیٰ صاحب کہہ رہے تھے بھتے والا، اس کو تو آپ کیٹاگوریکلی ریجیکٹ کر رہے ہیں. دوسری طرف اگر ہم بات کریں تو بالکل کلین سویپ کیا آپ لوگوں نے، 6 میں سے 6 سیٹیں لی، 4 جنرل اسمبلی، 1 خواتین کی اور ٹیکنوکریٹ کی، 16 آپ کی تعداد ہوئی، اور اس کے بعد انڈیویجولز مل گئے تو 22، مینز کہ آپ سیکنڈ ہائیسٹ پارٹی بن گئے سینٹ کے اندر.
سو اس صورتحال میں اب جب ہم سینٹ کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر آپ کیسی صورتحال بنتے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ نمبر 1 کے اوپر آج بھی پیپلز پارٹی ہے وہاں پر 26 نشستوں کے ساتھ. دیکھیں بات یہ ہے نا کہ پیپلز پارٹی نے ساری زندگی جمہوریت کا نام لیا، لیکن چونکہ اس وقت سوشل میڈیا نہیں تھا نا، زیادہ لوگوں کو نہیں پتا تھا یہ کتنی جمہوری پارٹی ہے. لیکن آج آپ کو، اور یہ سارا دن جو ہے نا یہ نواز شریف کے خلاف بولتے رہتے تھے، پھر نواز شریف صاحب ان کے خلاف بولتے رہتے تھے، لیکن آج دیکھیں سارے اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں. نہ ان کو جمہوریت یاد آ رہی ہے، نہ ان کو صرف اپنا اقتدار یاد آ رہا ہے، اور اقتدار حاصل کر لیا انہوں نے. اس ملک کے عوام کو دھوکے میں رکھا، باریاں لیتے رہے. اب جا کے ان کی باریاں ٹوٹی تو سارے اکٹھے ہو گئے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کے دیکھیں سینٹ کے اندر یا ادھر ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، ان کے جب تک اسٹیبلشمنٹ ان کے پیچھے کھڑی ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ اس ملک کے اندر کوئی آئین و قانون کی بالادستی نظر آئے یا سپرمیسی آف دا پارلیمنٹ نظر آئے. یہ تو کسی کی بیساکھیوں کے سہارے پہ چلنے والی حکومت ہے. یہ خوش فہمی میں نہ رہے، ہمیں تانے نہ دے کہ جی یہ عمران خان 2018 میں اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی تھی. ویری رائٹ. ہم نے 2024 میں اپنا داغ دھو دیا ہے کہ آپ نے سب کچھ ہم سے چھین لیا، پھر بھی اس کے عوام نے ووٹ باوجود دیا. بھی تو اس بالکل ٹھیک، پاپولرٹی تھی عمران ویری خان کی. رائٹ، ویری رائٹ. شوکت یوسف زئی صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا جی، ویری گریٹفل فار یور ٹائم جی. ناظرین 27 جون کو سوات کے دریا کنارے المناک واقعے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر بنائی گئی انکوائری رپورٹ نے محکمہ پولیس، سوات کی ضلعی افسران، ضلعی انتظامیہ کو براہ راست ذمہ دار قرار دیا ہے. رپورٹ میں صاف الفاظ میں پولیس کی نااہلی، کوتاہی اور غیر ذمہ داری کو سانے کا بنیادی سبب بتایا گیا ہے. رپورٹ کے مطابق جو واضح غفلتیں ہیں ان میں ڈی پی او سوات، کیونکہ وہ ضلع پولیس کا سربراہ ہے، وہ ہے. دفعہ 144 کے باوجود سیاحوں کو دریا جانے سے نہیں روکا گیا. 7000 اہلکار تعینات ہونے کے باوجود کوئی پیشگی یا بعد ازاں واقعہ مؤثر اقدام نہیں اٹھایا گیا. پولیس ہوٹلوں کو کوئی حفاظتی ہدایات جاری نہیں کر سکی. اگر بات کریں اسسٹنٹ کمشنر اور ضلع انتظامیہ کی تو دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر پولیس نے صرف 14 ایف آئی آرز درج کی، باقی انتظامیہ نے. ضلعی سطح پر سیاحتی رش کو کوئی مربوط پلان موجود نہیں تھا. ٹورزم پولیس، جس کا کے پی پولیس بڑے بلند و بالا دعوے کرتی ہے، خطرے کے علاقے میں موجود ہی نہیں تھی. نہ وارننگ بورڈز نصب کیے گئے. عوامی اطلاع، ریڈ الرٹس یا موسم کی وارننگ کے لیے کوئی اقدام نہیں کیا گیا. رپورٹ کے اندر 2 ٹوک سفارشات ہیں جن میں ڈی پی او سوات، اسسٹنٹ کمشنر اور متعلقہ ایس ایچ او کے خلاف کارروائی 60 دن میں مکمل ہونی چاہیے. ضلع پولیس کو دفعہ 144 کے نفاذ میں ناکامی پر جواب دہ ٹھہرایا ہے. ریگولیٹری فریم ورک اور حفاظتی اقدام کا نیا نظام 30 دن میں نافذ کیا جائے. سانحہ سوات کا اصل ذمہ دار ڈی پی او سوات، ٹورزم پولیس کے افسران اور ضلع انتظامیہ ڈپٹی کمشنر ہیں، جنہوں نے قانون ہونے کے باوجود نہ روکا، نہ آگاہ کیا، نہ بچایا. یہ محض غفلت نہیں ہے بلکہ انسانوں کی جانوں سے کھیلنے کے مترادف مجرمانہ بے حسی ہے. اگر ان ذمہ داروں کا احتساب نہ ہوا تو یہ ثانیہ صرف ایک شروعات ثابت ہوگا. مجھے منصور اعظم قاضی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.